السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ عزیزان محترم، انشاءاللہ ہم اس کلپ میں حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ازواج کے حوالے سے اور اولاد کے حوالے سے انشاءاللہ ہم ان باتوں کو سماعت کریں گے۔ حضرت امیر معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے چار شادیاں فرمائی تھیں اور چاروں سے اولادیں بھی ہوئی ہیں، اور کتابوں میں جن ازواج سے جو اولاد ہوئیں ان کے حوالے سے ہم انشاءاللہ سماعت کریں گے۔ پہلی زوجہ ہیں میسون بنت بہدل کلبی، آپ سے چار اولادیں ہوئیں۔ پہلا یزید، جسے ہم یزید پلید کے نام سے جانتے ہیں، ایک ہے۔ دوسری اماتا رب المشارق، تیسرے رملہ، اور چوتھی ہند۔ اسی طرح دوسری زوجہ فاختہ بنت قرازہ، ان سے دو اولادیں ہوئیں، عبد الرحمن، اسی مناسبت سے آپ کی کنیت ابو عبد الرحمن جو میں نے بیان کی، اور دوسرے ہیں عبداللہ، اور تیسری زوجہ کنوت بنت قرازہ، یہ فاختہ کی بہن ہے۔ اور کتابوں میں ملتا ہے جب فاختہ کا انتقال ہوا تو ان کے بعد آپ نے ان کی بہن کنوت سے نکاح کیا، اور ان سے بھی اولادیں ہوئی ہیں مگر کتابوں میں نہیں ملتی۔ اور چوتھی ہے نائلہ، اور ان سے بھی آپ کو اولادیں ہوئی ہیں مگر اس تاریخ میں آپ کے حوالے سے بھی ذکر نہیں ہے،